مسلم لیگ قائد اعظم کی قیادت کا حکومتی معاملات میں ایک بار پھر پی ٹی آئی کے ساتھ تجدید عہد۔ چودھری پرویز الہی بولے، حکمران نیک نیت ہو تو اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے اور ملک معاشی طور پر مضبوط ہوتا ہے۔ عمران خان نے ترقی اور خوشحالی لانے کی پالیسی واضح کر دی، انشاءاللہ وعدے پورے ہوں گے۔ مسلم لیگ قاف عمران خان اور ان کی جماعت کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہ راستہ ہے کہ عمران خان کو ہم مضبوط کریں تاکہ اسی میں عام آدمی اور پاکستان کا بھلا ہے۔ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے وفد سے گفتگو میں چودھری پرویز الہی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے بھی کیا نیک خواہشات کا اظہار۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بستار محنت اور کوشش کر رہے ہیں، ان کی محنت رنگ لائے گی۔ پی ٹی آئی سب سے بڑی جماعت ہے اور پنجاب کی وزارت اعلیٰ انہی کا حق ہے۔ بستار ہمارا چیف منسٹر ہے، میری دعا بھی ہے، کوشش ہے کہ اس کو ہم کامیاب ترین چیف منسٹر بنائیں، یہی ہماری کمٹمنٹ ہے عمران خان کے ساتھ۔ چودھری پرویز الہی نے اس بات کا بھی یقین دلایا کہ نیا پاکستان ہاؤسنگ سکیم میں صحافیوں کو بھی شامل کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم سے بات کریں گے۔ لیاقت انصاری، دنیا نیوز، لاہور۔